حضرات، جناب میرا باپ کے بیان پیش کر رہا ہوں، سماعت کریں، انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ آجا اصغر، تجھے جھولا جھلاؤں گی، آجا اصغر تجھے لوری سناؤں گی، آجا اصغر تیرے ناز اٹھاؤں گی۔ آ میرے اصغر میں تجھے جھولا جھلاؤں گی، آجا میرے اصغر میں تجھے جھولا جھلاؤں گی، آجا میرے۔ سنیں گے مومنین، انشاءاللہ مصاب ہوں گے، صاحبان اولاد موجود ہیں، جناب رباب کے بیان سنیں۔ پھر سے آجا، آجا میرے اصغر میں تجھے جھولا جھلاؤں گی، آجا میرے اصغر میں جھولا بھی جھلاؤں گی، تجھ کو لوری بھی سناؤں گی، آجا میرے اصغر دیکھ تیرا خالی جھولا پھٹنے لگا ہے میرا کلیجا، دیکھ تیرا خالی جھولا پھٹنے لگا ہے میرا کلیجا، تجھ کو کہا میں ڈھونڈنے جاؤں، کچھ تو بتا دے میرے بیٹا، اے میری آنکھوں کے تارے ماں سے خفا مت ہونا پیارے، اے میری آنکھوں کے تارے ماں سے خفا مت ہونا پیارے، درد میں بن ہے ڈرونا رات کالی، صدقے ہو تم پر پال والی، بن ہے ڈرونا رات کالی، صدقے ہو تم پر پال والی، خواب پہ نہ سو جانا اصغر، لال میری آغوش خالی، میری آغوش خالی، لال میری آغوش خالی، تم ہو سوکھے ہوٹوں پر میں واری، بجھنے نہ پائی پیاس تمہاری، سوکھے ہوٹوں پر میں واری، بجھنے نہ پائی پیاس تمہاری، دودھ پلا نہ پائی تجھ کو، یہ تیری ماں غم کی ماری، تیری ماں غم کی ماری، یہ تیری ماں غم کی ماری، I'm
تیز ہے میرے دل کی دھڑکن بڑھتی ہی جاتی ہے الجھن تیز ہے میرے دل کی دھڑکن بڑھتی ہی جاتی ہے دیکھ لے آ کر میری حالت درد نہیں دیتا ہے فرصت دیکھ لے آ کر میری حالت درد نہیں دیتا ہے فرصت سانسیں چلتی ہے رک رک کر ہے نظروں میں تیری صورت کل ہے اسیری کا دن بیٹا جانے کہاں لے جائے آدھا کل ہے اسیری کا دن بیٹا جانے کہاں لے جائے آدھا جیسے جیسے شب ڈھلتی ہے بیٹھا جاتا ہے دل میرا میں پردیس میں چھوڑ کے تجھ کو کیسے جاؤں گی آجا میرے اصغر آ میں تجھے آجا میرے اصغر آ اے واعظ بے شیر کی مادر جانے لگی جب قیدی بن کر اے واعظ بے شیر کی مادر جانے لگی جب قیدی بن کر دیکھ کے سوئے نو کے نیزہ روئی بہت یہ کہہ کر اکبر لال تجھے اب حشر تلک میں یوں ہی بلاؤں گی آجا میرے اصغر آ میں تجھے آجا میرے اصغر آ